أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا، ہدایت ہے لوگوں کے لیے اور ہدایت پانے کے روشن دلیلیں ہیں، اور حق کو باطل سے جدا کرنے والا ہے. تم میں سے جو کوئی اس مہینے کو پائے تو ضرور روزے رکھے، اور جو کوئی بیمار ہو یا مسافر تو اس کو گنتی پوری کرنے اور دنوں کی یعنی بعد میں اس کے قضا کر لے. اللہ تم پر آسانی چاہتا ہے، تم پر دشواری نہیں چاہتا، اس لیے کہ تم گنتی پوری کرو اور تاکہ اللہ کی بڑائی بیان کرو اس بات پر جس کے تم کو ہدایت دی، اور تاکہ تم شکر کرو. اور جب آپ سے میرے بندے پوچھیں میرے بارے میں تو میں قریب ہوں، دعا مانگنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں جب وہ مجھ سے دعا مانگتا ہے، چاہیے کہ میرا حکم مانے اور مجھ پر ایمان لائیں تاکہ وہ نیک راہ پائیں. حدیث میں آیا ہے کہ صحف ابراہیمی، تورات اور انجیل سب کا نزول رمضان ہی میں ہوا ہے، اور قرآن شریف بھی رمضان کے 24ویں رات میں لوح محفوظ سے اول آسمان پر سب ایک ساتھ بھیجا گیا، پھر تھوڑا تھوڑا کر کے مناسب احوال آپ پر نازل ہوتا رہا، اور ہر رمضان میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل شدہ قرآن آپ کو دوبارہ سنا جاتے تھے. ان سب حالات سے مہینہ رمضان کی فضیلت اور قرآن مجید کے ساتھ اس کے مناسبت اور خصوصیت خوب ظاہر ہوتی ہے، اس لیے اس مہینے میں تراویح مقرر ہوئی. بس قرآن کی خدمت اسی مہینے میں خوب اہتمام سے کرنی چاہیے، اس واسطے مقرر اور معین ہوا یعنی معلوم ہوا کہ رمضان قرآن کا مہینہ ہے. پھر جب اس ماہ مبارک کے فضائل مخصوص عظیمہ تم کو معلوم ہو چکے تو اب جس کسی کی وہ یہ مہینہ مل جائے اس کو روزے رکھنا چاہیے، اور سہولت کی وجہ سے ابتدا میں جو فدیہ دینے کی اجازت دی گئی تھی اب وہ ختم ہو گئی. اس حکم عام سے سمجھ میں آتا ہے کہ شاید مریض اور مسافر کو بھی افطار و قضا کی اجازت باقی نہیں رہی، اور جیسے روزے کی طاقت رکھنے والوں کو اب افطار کی ممانعت کرا دی گئی، ایسے مسافر اور مریضوں کو بھی ممانعت ہو گئی، اس لیے مریض اور مسافر کی نسبت صاف فرما دیا کہ ان کو رمضان میں روزہ نہ رکھنے کی اور بعد میں قضا کرنے کی اجازت دی گئی ہے. مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو اول رمضان میں روزے کا حکم فرمایا اور بوجہ عذر پھر مریض اور مسافر کو روزہ نہ رکھنے کی اجازت دی، اور دیگر اوقات میں ان دونوں کے شمار برابر روزے قضا کرنا بھی واجب فرمایا، یہی اس کی حکمت ہے. اور بعد میں شمار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بعد میں ان روزوں کے قضا کرے. شروع میں یہ حکم تھا کہ رمضان کے اول میں کھانے پینے کی اجازت ہی، بعد میں نہیں، پھر اللہ نے اس حکم کو بھی منسوخ فرمایا. دو آیتیں تلاوت کی گئی ہیں، آیت نمبر 185 اور 186. اوپر سے روزوں کا تذکرہ چل رہا تھا، اسی مناسبت سے رمضان کی فضیلت بھی بیان کی گئی کہ رمضان وہ مہینہ جس میں قرآن نازل ہوا، چنانچہ اس سے بڑھ کر رمضان کی فضیلت اور کیا ہوگی. اور قرآن اللہ تبارک تعالیٰ کی آخری کتاب، نبی آخر الزمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی،
آپ نے سنا کہ تقریباً آسمانی کتابیں اسی مہینے میں نازل ہوئی ہیں، اور قرآن مجید کا نزول ایک تو لوح محفوظ سے آسمان دنیا تک ہے، اور وہاں سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک، چنانچہ لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر بعض روایتوں میں آتا ہے کہ شب قدر میں نازل ہوا، اور بعض میں آپ نے سنا رمضان کی 24ویں شب میں، وہاں سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک 23 برس میں تھوڑا تھوڑا ایک ایک دو دو آیتیں جیسے ضرورت ہوتی اس طرح نازل ہوتا تھا۔ تو رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا، اس کی اہمیت اور عظمت اور بڑھ جاتی ہے۔ قرآن جس رات میں اترا وہ شب قدر بن گئی، جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ لانے والے فرشتہ حضرت جبرائیل علیہ السلام، وہ تمام فرشتوں کے سردار، جس ذات گرامی پر نازل ہوا وہ امام الانبیاء خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم، اتنا بڑا مقام اللہ نے آپ کا عطا فرمایا۔ قرآن کو سب سے پہلے جن لوگوں نے حضور سے لیا وہ صحابہ کرام بن گئے، اور یہ امت جس کو حضور کے طفیل میں قرآن ملا خیر الامت بن گئی ہے۔ اس سے اندازہ لگائیے کہ قرآن کا کتنا بڑا مقام ہے۔ پھر اس لیے آگے فرمایا کہ قرآن لوگوں کے لیے ہدایت اور روشن دلائل کا ذریعہ ہے، اور قرآن کا ایک نام فرقان بھی ہے۔ ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن کے 50 سے زائد نام لکھے ہیں، جس میں 5 نام تو اس کے وہ ہیں جس کو قرآن نے خود اپنے بارے میں بیان کیا۔ قرآن، فرقان، تنزیل، ذکر اور کتاب۔ تو فرقان کہتے ہیں حق اور باطل کو الگ الگ کرنے والا، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنے والا۔ یہ قرآن کی خصوصیت ہے کہ اس نے حق اور باطل میں تمیز کی۔ اوپر گزری تھی آیت کل کہ اگر کوئی شخص روزہ نہ رکھنا چاہتا تو فدیہ دے دے، وہاں بتلایا تھا کہ شروع میں عادت نہ ہونے کی وجہ سے اللہ نے اختیار دیا تھا، لیکن اس جملے نے اس رخصت کو منسوخ کر دیا اور فرمایا کہ رمضان کا مہینہ جو پائے اس کو روزے رکھنا ضروری ہی ہے، سوائے اب شیخ فانی کے یا ایسا عذر جو کبھی ختم نہ ہو وہ تو فدیہ دے سکتا ہے، باقی ہٹے کٹے جو روزہ رکھ سکتے ان کو فدیہ دینے کی اجازت نہیں ہے۔ ہاں البتہ جو بیمار ہے یا سفر پر ہے تو پھر وہ دوسرے دنوں کی گنتی پوری کر لے، یعنی ان روزوں کے قضا کرے۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ دین بہت مشکل ہے، آپ اندازہ لگائیے اگر دین مشکل ہوتا تو اللہ فرماتے حرارت میں روزے رکھنا ہے، چاہے تم مر جاؤ کب جاؤ جو بھی ہو، لیکن فرمایا کہ نہیں، جو بیمار ہے یا مسافر ہے اس کو بعد میں قضا کرنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدین یسرن، کہ دین آسان ہے، اللہ تعالیٰ تم پر آسانیاں چاہتے ہیں مشکلیں نہیں چاہتے، اس لیے جملہ خاص طور پر فرمایا یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تو تم سے آسانیاں چاہتے ہیں، تم پر پریشانیاں ڈالنا نہیں چاہتے، اور بعد میں قضا کرنے کا حکم اس لیے دیا تاکہ ایک مہینے کے روزے پورے ہوں، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے جو تم کو ہدایت دی، دین و شریعت دیا، اس پر تم اللہ کا شکر ادا کرو۔ دوسری آیت میں یہ مضمون بیان کیا کہ بعض لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ اللہ ہم سے قریب ہیں یا دور، ہم ان کو آہستہ پکاریں یا زور سے پکاریں، تب اللہ نے آیت نازل فرمائی جب آپ کے بندے میرے بارے میں آپ سے پوچھیں تو آپ کہہ دیجیے فنی قریب، میں بہت زیادہ قریب ہوں، حتیٰ کہ قرآن نے کہا نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہمارے انسان کے رگ جان سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ اور کتنی خوشخبری ہے، اللہ ہم پر کتنے مہربان ہیں۔ فرمایا کہ ان بندوں کو کہیے کہ وہ مجھے پکاریں، مجھے بدعوت و دائی دادان، جب کوئی دعا مانگنے والا مجھ سے دعا مانگتا ہے تو میں اس کو دعا کو قبول کرتا ہوں۔ اب ظاہر بات ہے دنیا کے کسی آدمی سے ہم کوئی چیز مانگیں تو وہ ہم کو واپس لوٹانے میں شرم اور آر محسوس کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ تو بادشاہوں کے بادشاہ، حاکموں کے حاکم ہیں، وہ ہماری دعاؤں کو کیسے لوٹائیں گے۔ ایک حدیث میں فرمایا کہ جب بندہ مجھ سے مانگتا ہے تو مجھے شرم آتی ہے کہ میں اس کے ہاتھوں کو خالی لوٹاؤں، لیکن علماء نے فرمایا کہ دعا کی قبولیت کو ہم سمجھتے نہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ جو چیز میں نے مانگی تھی وہ آرڈر دے دیا مجھ کو ملنا چاہیے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، بلکہ احادیث کے روشنی میں دعا کی قبولیت کی شکلیں لکھی ہیں کہ ہم نے جو چیز مانگی تھی اللہ تبارک تعالیٰ وہی چیز اس کو عطا فرماتے ہیں، یا اگر پھر وہ چیز اس کے لیے مناسب نہ ہو تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ اس پر سے کوئی بیماری یا مصیبت کو ٹال دیتے ہیں۔ جیسے کسی نے کہا تھا کہ اللہ مجھے فلاں چیز ملنی چاہیے مگر اللہ نے وہ چیز نہیں دی،
بلکہ اس پر سے آنے والی مصیبت کو ٹال دیا، تو ظاہری بات ہے کہ یہ تو اس سے بہتر ہوا۔ اور تیسری شکل یہ بیان کی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے دعا کو بیلنس اور ذخیرہ بنا کر رکھتے ہیں، پھر کل قیامت میں اللہ فرمائیں گے کہ تم نے فلاں وقت مجھ سے فلاں چیز مانگی تھی، وہ میں نے نہیں دی، آج اس کے بدلے میں اجر و ثواب تم کو دے رہا ہوں۔ روایتوں میں آتا ہے کہ اس کو دیکھ کر بندہ خواہش کرے گا، کاش دنیا میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی تو بہتر تھا، آج مجھ پر کتنا انعام ہو رہا ہے۔ اب آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ ہماری دعا خالی گئی، تینوں میں سے ایک چیز تو انشاءاللہ مل کر ہی رہے گی۔ اس لیے فرمایا کہ بندوں کو چاہیے کہ مجھے پکاریں، میں ان کی دعا کو قبول کرتا ہوں، مجھے پر ایمان لائیں، لعلہم یرشدون، تاکہ وہ نیک راہ پائیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری دعاؤں کو بھی قبول فرماوے، اور اللہ ہمیں دنیا و آخرت کی بھلائیاں نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، و نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و